बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों और समातों से टकराने वाली आवाज़ को सदाम रियाज का प्यार और मोहब्बतों भरा सलाम। वतन न्यूज़ नेटवर्क की स्क्रीन पर आज प्रोग्राम के मेहमान चौधरी मोहम्मद अशरफ, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर, साबिक मशीर हुकूमत आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर, उम्मीदवार कानून साज असम्बली सिटी मीरपुर, चौधरी अशरफ साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। चौधरी अशरफ साहब, तवील सियासी जदोजहद को अगर मुख्तसर वक्त में बयान करना चाहें तो सुनने वालों के सामने किस तरह बयान करेंगे? रियासती जमात मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में भी एक वक्त तक रहे, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने। अगर इस तवील जदोजहद को मुख्तसर डिस्कस करना चाहें तो किस तरह डिस्कस करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्र अदा करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। सियासत तो बड़ा मुश्किल मैं समझता हूँ हर लिहाज से सब्जेक्ट है। अलबत्ता मैं बुनियादी तौर पर एक सियासी कारकुन हूँ और मैं इस बात पर जो है वो यकीन रखता हूँ कि सियासत का जो असल मकसद है वो लोगों की और इलाके की खिदमत जो है वो किस तरह की जाए और वो किस तरह उसमें बेहतर तरीके से हम जो है उसके लिए काम कर सकते हैं। मैं जब पहली दफ़ा 1979 में मैंने बल्दियाती इलेक्शन जो है वो लड़ा और इस बुनियाद पर लड़ा कि चूँकि मैं समझता था कि मीरपुर के जो हालात हैं, मीरपुर के जो मसाइल हैं, उनके लिए ज़रूरत इस बात की है कि मैं इंतखाबी सियासत जो है उसमें आऊँ। और उस वक़्त चूँकि हालात इस तरह के थे कि बल्दियाती इलेक्शन हो रहे थे और गैर जमाती इलेक्शन थे, तो वो इलेक्शन मैंने लड़ा। उसमें अल्लाह का शुक्र है कि मैं बड़े मार्जिन से जो है वो मीरपुर अपने वार्ड से जो है वो इलेक्शन जीता। वो हालांकि बावजूद इसके कि मेरी उम्र बहुत उस वक़्त कम थी, लेकिन चूँकि मेरे वालिद मोहतरम मरहूम जो हैं उनकी खिदमात के सिलसिले में लोगों के साथ उनका समाजी हर वक्त तल्लक रहता था, जिसकी वजह से लोगों ने मुझे वोट दिए। और मैं इलेक्शन जीतने के बाद लोकल कौंसिल का तो फिर जो है वो चेयरमैन में मुंतखब हो गया 79 में। तो उस वक़्त चूँकि पहला वो बल्दियाती निज़ाम था जिसमें चेयरमैन जो है वो मुंतखब होते थे, उसमें मैं आ गया और फिर मैंने 4 साल लोगों की वो खिदमत की। और उसके नतीजे में फिर जब दोबारा इलेक्शन 83 में हुए तो उस वक़्त भी गैर जमाती इलेक्शन थे, तो उसमें फिर मैंने 2 हल्कों से इलेक्शन लड़ा। दोनों से अल्लाह ने जो है वो मुझे कामयाबी दी और लोगों की मेहरबानी के लोगों का प्यार था, फिर कामयाब हो गया। और फिर ये तसलसल जो है वो 91 तक जो है इसी तरह चलता रहा। चौधरी साहब, आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के लिए पहला इलेक्शन कब लड़ा? पहला इलेक्शन मैंने 90 में लड़ा। 1990 में वो उस वक्त मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म पर जो है वो इलेक्शन लड़ा था। तो बड़ी भरपूर उस वक्त भी हमारी इलेक्शन मुहिम थी, इलेक्शन में हिस्सा लिया। और वो चूँकि मैं शामिल हो चुका हुआ था मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में, चूँकि 87 में मैं 86 में जो है वो मैं आ गया था इस मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में, तो वो इलेक्शन मैंने प्लेटफार्म पर उसके मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के टिकट पर इलेक्शन लड़ा। फिर 91 के एंड पे जो है वो बल्दियाती इलेक्शन हुए। 91 में मैं मेयर बन गया मीरपुर शहर का। फिर ये मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का करम है कि ये मेरे पास इस वक्त तक ये एजाज़ हासिल है मीरपुर शहर में कि 2 दफ़ा मैं इलेक्टेड चेयरमैन और मेयर मैं रहा हूँ। और 30 सालों में 2 दफ़ा ही मैं ही इस वक्त तक जो है वो मतवातर जो है इलेक्ट होता रहा। फिर 90 में मैं इलेक्शन जीत नहीं सका, उसमें कुछ वजूहत भी होती हैं हमेशा हर दौर में। फिर मैंने 91 में चूँकि मेयर बन गया वो काम किए, फिर इस तरह सिलसिला चलता रहा। तो अब दूसरा जो बड़ा इलेक्शन जो है फिर मैंने 2006 में जो है वो जब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट बन रही थी, मैंने टिकट मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से जो है वो उम्मीदवार था, लेकिन टिकट ना मुझे दिया गया। तो अलबत्ता 2011 में फिर मैंने इलेक्शन लड़ा। 1991
1991 में शहर मीरपुर, जिसको मिनी लंदन कहते हैं, आप मेयर मुंतखब हुए। करप्शन के इल्ज़ामात भी लगते हैं, आपकी ज़ाती हद तक भी करप्शन के इल्ज़ामात लगे? लगते रहते हैं। इसमें तो मैं समझता हूँ कि जब भी कोई काम करेगा तो ये तो इल्ज़ाम जो है वो तो लगते रहते हैं, लेकिन उसमें अल्हम्दुलिल्लाह के हम पे जो है वो नैब नहीं, हमारी इत्साब जो है उन्होंने केस बनाया, कुछ ज़ाती वजूहात थी उस वजह से, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हम उसमें बरी हुए और उसमें हमें पकड़ा भी गया, सेफ हाउस में रखा गया। हमारे कुछ मेरे बाकी साथी जो चेयरमैन साहिबान कुछ मुर्तकिब होते रहे, कुछ एडमिनिस्ट्रेटर होते थे वो, लेकिन उसमें हमें जो है वो बरी होते रहे। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से हम जो है वो बरी हुए। चौधरी अशरफ साहब, रियासती जमात आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ एक गहरी वाबस्तगी रही। मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल कयूम खान, उनके फर्जंद सरदार अतीक अहमद खान, रियासती जमात मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की आला क़यादत के साथ करीबी तल्लक था, छोड़ने की वजूहत क्या बनी? देखें, बात यह है कि जब मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ रहा था तो मैंने, बल्कि पहले भी मैं कहता हूँ कि बंदा बाज़ औक़ात सियासत करता है तो जब पार्टियाँ छोड़ता है तो कुछ ऐसी वजूहत बेशुमार होती हैं, बेशुमार बनती हैं, तो मैं इस बात के कायल नहीं हूँ कि वो मैं गिनता रहूँ। मैं जब मैं छोड़ रहा था तो मैंने सरदार अतीक साहब से ये गुजारिश की कि मैं अगर पार्टी फ़िलहाल मैं आपसे मैं जो है वो सियासी रिश्ता जो है वो तो मैं ख़त्म कर रहा हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं इज़्ज़त एहतराम का रिश्ता आपके साथ कायम रखूँ, और वो मेरी ख्वाहिश है कि मैं ये रखना चाहता हूँ। तो इस पर उन्होंने भी बड़ी खुशी का इज़हार किया और मैं समझता हूँ कि आज भी हमारा वो एक तल्लक जो है वो कायम है। लेकिन चूँकि पीपल्स पार्टी में मैं समझ रहा था उस वक्त जो बलदियाती जो है इलेक्शन ज़िमनी इलेक्शन आ गया और ज़िमनी इलेक्शन के अंदर मेरा ज़ाती तल्लक जो है वो पीपल्स पार्टी वालों के साथ ज़ाती दोस्तियाँ थीं, गहरा तल्लक था। फिर मैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का बचपन में ही बहुत मैं उनको सुनने का शौक़ होता था, बड़ा उनकी तकरीरें, उनकी बाकी उनकी जो एक्टिविटीज़ होती थी अखबारों में या टीवी में भी आती, तो बड़े शौक़ से, सच बात है, देखते। और फिर उसके बाद मोहतरमा शहीद रानी का जो है वो बड़ा शौक़ रहता था। तो फिर ये भी शौक़ था कि अगर इनके साथ सियासत भी की जाए और इनके साथ मिल के इस खित्ते की कोई खिदमत की जाए, जिसमें सबसे ज़्यादा ये समझते हैं कि शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो है वो तारीख़ आज़ादी कश्मीर के हवाले से और नारा ही उन्होंने जो है वो इसी बुनियाद पर जो है वो पार्टी की बुनियाद रखी थी उस ज़माने में भी। तो फिर उस वजह से मैंने सोचा कि मेरे लिए बेहतर है कि मैं लोगों की खिदमत करनी है तो पीपल्स पार्टी के अंदर जो है वो शामिल हो जाऊँ। तो फिर और मैंने कोई उस वक़्त जब मैंने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ी थी उस वक़्त भी मैंने कोई मुस्लिम कॉन्फ्रेंस पे या सरदार अतीक साहब पे कोई ऐसा कोई इल्ज़ाम या कोई ऐसी बात नहीं की थी कि मैं बात ठीक है। मैंने सोचा कि मुझे जाना है पीपल्स पार्टी में, अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं पीपल्स पार्टी के अंदर हूँ और मुझे पीपल्स पार्टी ने बहुत इज़्ज़त एहतराम दी और फिर टिकट दिया, पूरी मुकम्मल सपोर्ट की। फिर मुझ में इलेक्शन बावजूद इसके कि मैं हार गया, लेकिन उन्होंने मुझे जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी को कहा कि इसको एडवाइज़र लो और उन्होंने उनके हुक्म पे मुझे जो है पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट ने एडवाइज़र ले लिया और मैंने अपने साथ के मुताबिक काम किए। तो आज भी मैं चौधरी साहब 2014 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने, ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान 2015 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने और ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने टिकट दिया। वफाक में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर में भी उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। शहर मीरपुर से इलेक्शन कैसे हार गई? नहीं, वो पीपल्स पार्टी की मरकज़ में गवर्नमेंट नहीं थी उस वक्त। मरकज़ में जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट थी, उन्होंने अपना उम्मीदवार खड़ा किया यहाँ पे और उस उम्मीदवार ने, चूँकि 2011 में भी मैं आपको बता दूँ कि 2011 में भी मैं चूँकि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के टिकट पे था, मुस्लिम लीग ने अपना उम्मीदवार जो है वो खड़ा किया हुआ था, लेकिन मुस्लिम लीग के उम्मीदवार जो हैं वो इलेक्शन खुद उन्होंने छोड़ दिया,
خود چھوڑ دیا. پھر اس وقت ہمارا جو ہے وہ مقابلہ جو ہے 1 to 1 ہو گیا 2011 میں بھی. آخری دنوں میں بھی جو اس میں وہ نہیں رہے وہ مسلم لیگ کے امیدوار. پھر جو 15 کی جو بات ہے وہ اصل میں اس وقت واقعی آزاد کشمیر کے اندر تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, پاکستان میں نہیں تھی. اس وقت مسلم لیگ کے امیدوار تھے. مسلم لیگ کے امیدوار جو ہیں وہ الیکشن سے وڈرا کر گئے. مسلم لیگ نے ان کو وڈرا کروایا. بے شک انہوں نے پیپلز پارٹی کے امیدوار کے میرے حق میں جو ہے وڈرا کروایا, لیکن اس الیکشن وہ جو ہے اس کا ریئیکٹ ہو گیا. تو وہ ووٹ جو ہے مسلم لیگ کا ووٹ جو ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کے پاس چلا گیا, اور جس کی وجہ سے ہم الیکشن ہار گئے. میرپور شہر کے مسائل مسلم لیگ نون اپنے 5 سالوں میں حل کرنے کے کس حد تک کامیاب ہوئی؟ مسلم لیگ کے لوگوں نے, میں آپ کو بتاؤں کہ صدام کے یہاں جو ہے وہ پہلی دفعہ یہ ہوا کہ اکثر لوگ یہ سمجھتے تھے کہ چونکہ ہماری گورنمنٹ جب مرکز میں ہوتی ہے تو آزاد کشمیر میں گورنمنٹ جو بنتی ہے اس میں میرپور سے جو ہمارا ممبر اسمبلی ہے وہ اس کا تعلق گورنمنٹ سے نہیں ہوتا, اور اس تعلق نہ ہونے کی وجہ سے میرپور کے مسائل جو ہیں وہ اس طرح حل نہیں ہو سکتے جتنا جو لوگوں کا حق بنتا ہے, جو لوگوں کی ضروریات ہیں. لیکن یہ پہلی دفعہ یہ ہوا کہ مرکز میں مسلم لیگ کی گورنمنٹ, میرپور کے اندر مسلم لیگ کا امیدوار الیکشن جیتتا ہے, آزاد کشمیر کے اندر مسلم لیگ جو ہے وہ برسکدار آتی ہے. یہ جب تینوں چیزیں گٹھی ہو گئیں تو لوگوں کو یہ ہو گیا یقین کہ اب ہمارے جو درینہ مسائل ہیں, جو متاثرین منگلہ ڈیم کی وجہ سے جو ہے وہ منگلہ ڈیم بننے کی وجہ سے یہاں پہ لوگوں کو جو ہے روزمرہ ان کا جو ہے وہ مشکلات درپیش آتی ہیں, تو اب لگتا ہی ہے کہ یہ مشکلات جو ہیں ہماری حل ہو جائیں گی. جس میں لوگوں نے یہ سوچا کہ یہاں چونکہ ابھی چند سال پہلے منگلہ ڈیم جو ہے اپریز ہوا, منگلہ ڈیم اپریز ہوا, منگلہ واپڈا والوں نے بے شمار ہمارے لوگوں کے ساتھ وعدے کیے ہوئے تھے, جس میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہاں کی جو اضافی کنبہ جس کو ہم کہتے ہیں اس کو ایڈجسٹ کرنا تھا. اور واپڈا والوں نے, آزاد گورنمنٹ نے, سب نے لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ یہ متاثرین ذیلی کنبہ کو جو ہے ہم ایک پلاٹ مزید دیں گے, جس کے لیے آزاد کشمیر ہماری گورنمنٹ جو پیپلز پارٹی کی تھی انہوں نے وہ رقبہ بھی لے لیا, اور وہ رقبہ جو ہے مختص کیا, وہ ایوارڈ ہو گیا, رقبے کا معاوضہ تعین ہو گیا, معاوضہ ادائیگی کرنی تھی ان کو. تو اب یہ بھی تھا کہ جی اب اس پروجیکٹ کو, اس کام کو جو گورنمنٹ آ رہی ہے یہ مکمل کرے گی. پھر سوئی گیس ایسے علاقوں میں رہ گئی ہے جو بے شمار علاقے ہیں جو ہمارے اس حلقہ میں, حلقہ L3 میں آتے ہیں, وہ مکمل ہو جائیں گے. چک ریام برج ہے وہ مکمل ہو جائے گا, اور دیگر کئی ایسے بڑے پروجیکٹ جو ہیں جو یہاں میرپور کی ضروریات ہیں ان کو پورا کیا جائے گا. لیکن اب دیکھنے میں 5 سال مکمل ہونے کو ہیں, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بدقسمتی سے سارا کچھ یہ, جیسا میں نے یہ کہا کہ MLA بھی مسلم لیگ کا اور گورنمنٹ مسلم لیگ میں آزاد کشمیر میں بیٹھی ہوئی ہے. پاکستان کے اندر میاں نواز شریف صاحب تو 2-2.5 سال تک وزیر اعظم رہے, جب تک یہ گورنمنٹ ہماری جو ہے آزاد کشمیر میں بھی تھی, تو اس میں ایک رتی بھر بھی جو ہے وہ کام نہیں ہوا. اور 2011 سے 2016 پاکستان پیپلز پارٹی کا اقتدار, اور اسی اقتدار میں آپ بھی مشیر حکومت آزاد ریاست جموں کشمیر رہے. منگلہ ڈیم متاثرین کے لیے میرپور شہر کے لوگوں کی طرف سے الزام ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی خاطر خواہ کام نہیں کیا. نہیں, میں آپ کو بتاؤں کہ جتنا کام میرپور کے اندر پیپلز پارٹی کے دور میں جتنا کام ہوا وہ آج دن تک کسی گورنمنٹ نے نہیں کیا. اس میں آپ کو گن کر یہ ساری چیزیں جو میں بتاتا ہوں. مثلا جب متاثرین منگلہ ڈیم جو ہے یہ ڈیم اپریز ہوا, اس کے بعد جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ چودھری عبدالمجید صاحب کی گورنمنٹ آئی, تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ منگلہ سے لے کر خالقہ آباد تک ڈیول کیریج وے جو ہے وہ روڈ, ڈبل روڈ وہ بنی. یہاں میرپور کے اندر ہم ایک آزاد کشمیر کے لوگ ایک میڈیکل کالج مانگ رہے تھے, تو چودھری عبدالمجید صاحب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے
صرف مظفر آباد نہیں یا راولہ کوٹ نہیں، میر پر ایک جو ہے وہ میڈیکل کالج دیا، جس کی ہم سب ڈیمانڈ کرتے تھے، پچھلے 40 سال سے ہم ڈیمانڈ کرتے تھے، اور آپ دیکھ لیں کہ وہ جو ہے میڈیکل کالج آج میرپور کے اندر جو موجود ہے وہ پیپلز پارٹی نے دیا، اور اس میں متاثرین منگلہ ڈیم اور وہ سی ایس کے لوگ جو ہمارے یہاں آ کر رہتے ہیں وہ اس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہاں انہوں نے یہ چترپڑی کے مقام پہ چودھری مجید صاحب نے اسی میرپور کے لیے کوئی 1700 کنال رقبہ جو ہے وہ مختص کروایا قبرستان کے لیے۔ بڑی مشکل جو ہے پیش آ رہی تھی ہم لوگوں کو۔ پھر یہاں یونیورسٹی جو ہے، اتنی بڑی یونیورسٹی جو ہے میرپور کے اندر جو ہے وہ انہوں نے قائم کر کے دی مکمل، ورنہ آپ کو پتہ ہے، آپ کا تعلق بھی آزاد کشمیر سے ہے کہ ایک سبجیکٹ میرپور ہوتا تھا، ایک راولہ کوٹ تھا، ایک مظفر آباد تھا۔ یہ پوری اتنے بڑے خطے میں دنیا کی واحد یونیورسٹی تھی جو آزاد کشمیر میں کہ اتنی رقبے پہ پھیلی ہوئی تھی، لیکن اس میں اللہ کا شکر ہے کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے یہ جو ہے وہ اس کو مکمل کر دیا۔ پھر یہ جو میں آپ کو بتاؤں کہ اضافی کنبہ کے معاملے میں پہلے جو بات میں نے کی تھی کہ وہ رقبہ مختص کروایا، رقبہ ان کو الاٹ کرنے کے لیے، لیکن چونکہ اب اس گورنمنٹ نے جو ہے میں بات ذکر کر رہا تھا، اس گورنمنٹ نے جو ہے اس رقبے کو ڈی وارڈ کر دیا۔ وہ رقبہ انہوں نے اس لوگوں کو جو ہے وہ الاٹ کرنے کے لیے اس کی جتنی بھی کارروائی تھی اس کو روک دیا، اور یہ جان بوجھ کے میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ گورنمنٹ آزاد کشمیر جو ہے فاروق حیدر خان صاحب کی، یہ جان بوجھ کے پتہ نہیں کیوں وہ میرپور کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں، پتہ نہیں کیوں ان کو کیا اس میں تکلیف ہے یا کیا بغض رکھتے ہیں وہ میرپور کے بارے میں، تو جس کے لیے میں سمجھتا ہوں اور میرپور کو نقصان پہنچتا ہے۔ حالانکہ میرپور کے لوگ تو ہمیشہ سب لوگوں کی عزت کرتے ہیں، اور جیسے میں یہ آج بھی جائیں نیو سٹی جو ہمارا نیا بنا ہے متاثرین منگلہ ڈیم کے لیے جو بنا ہے، وہاں اس نیو سٹی کے اندر جتنے بھی کام ہوئے ہیں اس میں جو ہے وہ 100 بیڈ کا جو ہے ٹیچنگ ہاسپٹل جو ہے وہ دیا گیا، پھر وہاں پہ ایک منی اسٹیڈیم دیا گیا، پھر وہاں پہ یہ وہ اضافی جو تھے اس کی، حالانکہ وہ اس رقبے میں اس میں ماسٹر پلان میں نہیں تھے لیکن اس میں دیے، پھر وہاں کے اس کالج جو ہے ڈگری کالج جو ہے وہ دیا گیا، وہ جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے دیا۔ اور میں آج وثوق اور یقین سے یہ میں بات کہتا ہوں کہ جتنا کام پچھلے اس ہماری پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے کیے اس سے پہلے ہوئے نہ، اس عرصے میں تو بالکل نام نشان میں نہیں ہے۔ چوئی صاحب 2021 کے عام انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی کو آزاد کشمیر میں اور میرپور شہر میں آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ کارکردگی کی بنیاد پہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں آ رہی ہے؟ انشاءاللہ بالکل میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اب جو ہے وہ جو صورتحال ہے پورے آزاد کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ تمام حلقوں میں ہمارے امیدوار جو ہیں وہ بالکل بڑی قوت سے انشاءاللہ الیکشن میں جائیں گے، اور وہ الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں ہیں۔ البتہ جس طرح کچھ سازشیں ہو رہی ہیں، کچھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید وہ جو کچھ حالات اس طرح کے جس طرح جی بی میں انہوں نے پیدا کیے تھے تو اس طرح، لیکن میرپور آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ یقین سے میں کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت کو دوبارہ لائیں گے، اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے کام ادھورے رہ گئے ہیں وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہی جو ہے مکمل کرے گی۔ اور میرپور کے اندر بھی اس وقت بڑی بھرپور قوت سے ہم جو ہے وہ الیکشن میں جا رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک جو صورتحال بنی ہوئی ہے، میں آپ کو صدام یہ بات بتاؤں کہ لوگ جو دیکھ رہے ہیں اور جو ہم سمجھتے ہیں کہ اس مقابلہ جو ہے وہ آئندہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہی ہوگا۔ چوئی اشرف صاحب، مختصر وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی کی پاکستان کی قیادت کے ساتھ آپ کے تعلقات بہت قریب کے تعلقات ہیں، ایسا کون سی ٹیکنیک ہے جو استعمال کرتے ہیں اور تعلقات جہاں بھی جائیں بہت قریب کے تعلقات بنا لیتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو اپنے اندر سیاسی کارکن کا جو ہے ایک خلوص ہوتا ہے، اس کی اپنی کارکردگی ہوتی ہے۔ اس پر میں سمجھتا ہوں کہ میں آصف علی زرداری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب پارٹی میں شامل ہوا تو ان کے ساتھ میری پہلے ملاقات ہوئی، انہوں نے مجھے
اس میں خواہش کا اظہار کیا میں پیپلز پارٹی میں آؤں، تو میں سمجھتا ہوں یہ میرے لیے بڑے عزت کی بات ہے۔ پھر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی جو ہے وہ انہوں نے بھی پچھلے الیکشن کے اندر بھی کئی ان کے ساتھ میٹنگز ہوئیں، اور خاص طور پر محترمہ فریاد تالپور صاحبہ بڑی شفقت کرتی ہیں۔ میں اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں یہ اس لحاظ سے کہ میں ایز اے کارکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری کارکردگی کو بھی جب وہ دیکھتے ہیں تو اس پر وہ یقیناً لیڈر جو ہے وہ سیاستدان جو ہے وہ یا قیادت جو ہے وہ ہر اس سیاسی کارکن کو جو ہے وہ پسند کرے گی جو کام کرنے والی۔ چودھری اشرف صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت دیا۔ آخر میں چودھری اشرف صاحب، سیاسی زندگی کے سفر میں یا زندگی کے سفر میں انسان چونکہ خواہشات کا غلام ہوتا ہے، کوئی ایسی خواہش جو باقی رہ گئی ہو؟ میں سمجھتا ہوں وہ تو خیر انسان ہے، انسان کی زندگی میں خواہشات جو ہیں وہ تو ساری مکمل نہیں ہوتی ہیں، لیکن میں ہر لحاظ سے خوش قسمت انسان ہوں۔ اللہ کا بڑا کرم ہے، میں نے جیسے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ میں بہت تھوڑی عمر میں اس میرپور شہر کا جو ہے وہ چیئرمین بنا تھا۔ میں صرف بس یہی میری خواہش ہے کہ میری اس میرپور نے مجھے بہت پیار دیا ہے، بہت مجھے عزت دی ہے، ہر موقع پہ جو ہے وہ مجھے عزت سے نوازتے رہے۔ تو میری بھی یہی خواہش ہے کہ اس کے بنیادی جو مسائل ہیں اس میرپور کے، جو لوگ ضرورت محسوس کرتے ہیں، وہ میں جو ہے وہ کسی لحاظ سے جو ہے وہ میں پورے کروں، اور جو میرپور لوگوں کا حق بنتا ہے۔ آج نوجوان بچیاں بچے ڈگریاں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، آج یہاں بے شمار ایسے مسائل جو اوورسیز میں بیٹھے ہمارے میرپور کے جو لوگ تارکین وطن بیٹھے ہیں، وہ بے شمار مسائل سے جو ہیں الجھے ہوئے ہیں، ان کے مسائل جو ہیں وہ حل ہوں، اور میری یہی خواہش ہوتی ہے کہ دن رات جو کچھ بھی مجھ سے ہو سکے لوگوں کی خدمت کروں، اور وہ سلسلہ جاری ہے جب تک دم میں دم ہے۔ سابق مشیر برائے وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر، امیدوار قانون ساز اسمبلی سٹی میرپور آزاد کشمیر، چودھری محمد اشرف صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ کمنٹ سیکشن میں تہذیب و تمدن کے دائرے میں رہ کر رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر کسی شخصیت کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔